ديمانا واركني ميتو مجتن قام مولا خير الأنام ميتو مجتن قولا مجھے عشق ہے تو خدا سے ہے مجھے عشق ہے تو رسول سے شکرم ہے سارا بطول کا میرے منہ سے آئے مہک صدا جو میں نام لوں تیرا جھوم کے میں تو پرجتن کا مجھے عشق سر و سمر سے ہے مجھے عشق سارے چمر سے ہے مجھے عشق ان کے وطن سے ہے مجھے عشق ان کی گلی سے ہے مجھے عشق ہے تو علی سے ہے مجھے عشق ہے تو حسین سے مجھے عشق ہے تو حسن سے ہے مجھے عشق شاہ زبر سے ہے میں تو پرجتن کا یہ آخر میں دو شعر ہے اور میں اپنی حاضری مکمل کر رہا ہوں ماہ رجب المرجب کہیں نا سبحان اللہ اور کس بارگاہ میں حاضری پیش کرنی آپ سمجھ جائیں گے اور کہیں گے بھی انشاءاللہ ہوا کیسے تن سے وہ سر جدا جہاں عشق ہو وہی کربلا میری بات انہیں کی بات ہے میرے سامنے وہی ذات ہے جنہیں باپ صلی اللہ کہے وہی جن کو ذات علی کہے وہی جن کو شیر خدا کہے وہی پختہ ہے میں تو خام ہوں میں تو پرجتن کا شاعر بینوا میری حیثیت ہی بھلا ہے کیا وہ مصرع آ گیا جس کا مجھے انتظار تھا سبحان اللہ اب ذرا تگڑے ہو جائے بھائی یہ مصرع کہنا ہے پنچتن کی نسبت سے پانچ دفعہ ہاں وہ مصرع کیا ہے وہ ہے بادشاہوں کے بادشاہ وہ ہے وہ ہے بادشاہوں کے بادشاہ وہ ہے بادشاہوں کے بادشاہ وہ ہے بادشاہ
دیشاں میں ہوں ان کے در کا بس ایک گدا میرا پنج تن سے ہے واسطہ میں فقیر میرا نسبتوں کا ہے سلسلہ میں فقیر خیر اللہ نام ہوں میں تو پنج تن کا ہوں سن فریاد میری عرض سنی کن تر کے بیڑا میرا وچ کپڑوں دے جتھے مچھلی نہ بیٹھ ڈر کے شاہ جیلانی محبوب سبحانی میری خبر لیو جھٹ کر کے پیر جنا دے میرا باہو پیر جنا دے میرا باہو کوئیو گڈی لگ دے ترے کے ہو